ناظرین آج ہم آپ کو دو ایسی لڑکیوں کی کہانیاں سنائیں گے جنہوں نے دنیا کی چکا چوند گلیمر اور شہرت کو چھوڑ کر امن اور سکون کا راستہ چنا ایک ایسی لڑکی جو جنوبی کوریا کے ایک ایسے معاشرے میں پلی بڑی جہاں اسلام کا نام و نشان تک نہ تھا لیکن اس کے دل میں حق کی تلاش تڑپ رہی تھی یہ کہانی ہے آیانہ جیہ مون کی جنہوں نے ثابت کیا کہ اگر اللہ کسی کو ہدایت دینا چاہے تو وہ اسے دنیا کے دور دراز کونے سے بھی چن لیتا ہے آج کی اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ ایک پاپ اسٹار کی طرح زندگی گزارنے والی لڑکی کیسے حجاب کی پہچان بنی اور اس راہ میں اسے کن کٹھن مراحل سے گزرنا پڑا اس ویڈیو میں ہم دو کہانیاں سنیں گے اور دوسری کہانی پہلی کہانی سے بھی دلچسپ ہے اس لیے ویڈیو کو مکمل دیکھ کر ہمارا تعاون کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ حقیقی واقعات ہدایت کے مسافر کے اس سفر میں خوش آمدید ناظرین آیانہ مون اٹھائیس دسمبر دو ہزار پچنوے کو جنوبی کوریا میں پیدا ہوئی ان کا خاندان ایک پڑا لکھا خاندان تھا کوریا میں مسلمانوں کی تعداد آٹے میں نمک کے برابر ہے اس لیے ایانا کا اسلام سے دور دور تک کوئی تعلق نہ تھا لیکن جب وہ صرف آٹھ یا نو سال کی تھی تو انہوں نے عراق جنگ کے بارے میں سنا کوریا میں اس وقت اسلام اور مسلمانوں کو دہشت گردی سے جوڑا جا رہا تھا ایک معصوم بچی کے ذہن میں یہ سوال اٹھا کہ یہ مسلمان کون ہیں یہ حجاب کیوں پہنتی ہیں ان کا مذہب کیا سکھاتا ہے ناظرین دلچسپ بات یہ ہے کہ آیانا نے اس نفرت آمیز پروپوگنڈے کو سچ ماننے کے بجائے خود تحقیق کرنے کا فیصلہ کیا وہ انٹرنیٹ پر سرچ کرتی لائبریری جاتی اور اسلام کے بارے میں معلومات اکٹھی کرتی ہائی اسکول کے دوران آیانہ کی تڑپ بڑھ گئی انہوں نے دیکھا کہ اسلام صرف ایک مذہب نہیں بلکہ ایک مکمل ضابط حیات ہے انہیں اسلام کی سادگی اور توحید نے بے حد متاثر کیا بالآخر دو ہزار گیرہ میں جب ان کی عمر صرف سولہ سال تھی انہوں نے وہ بڑا قدم اٹھایا جس نے اس کی زندگی بدل دی ناظرین آیانہ نے کلمہ پڑھا اور دائر اسلام میں داخل ہو گئی ایک ایسے ملک میں جہاں حلال کھانا ملنا مشکل تھا اور لوگ حجاب کو عجیب نظروں سے دیکھتے تھے وہاں ایک نو عمر لڑکی نے اللہ کی بندگی کرنے کا عہد کر لیا لیکن ہدایت کا راستہ فون کی سیج نہیں ہوتا جیسے ہی ایانا نے اسلام قبول کیا ان کی زندگی میں طوفان آ گیا نمبر ایک خاندان کی مخالفت ان کے والدین اور دادا دادی کو سخت صدمہ پہنچا انہیں ڈر تھا کہ معاشرہ ان کا بائیکاٹ کر دے گا کئی سالوں تک ان کے اپنے گھر والوں سے تعلقات کشیدہ رہے نمبر دو تعلیمی اور سماجی بائیکاٹ اسکول اور یونیورسٹی میں لوگ انہیں دہشت گرد یا عجیب کہنے لگے ان کے پاس کھانے کے لیے حلال خوراک نہیں ہوتی تھی وہ اکثر صرف بسکٹ یا کھا کر گزارا کرتی نمبر تین مالی مشکلات آیانہ نے اپنی تعلیم جاری رکھنے کے لیے ملائیشیا اور انڈونیشیا جانے کا فیصلہ کیا وہاں ان کے پاس پیسے ختم ہو گئے وہ سستے ہوٹلز میں رہی لیکن کبھی اپنے ایمان کا سودا نہ کیا ناظرین اللہ نے آیانہ کی قربانیوں کو ضائع نہیں ہونے دیا وہ ملائیشیا گئی اور وہاں اپنی کہانی سوشل میڈیا پر شیئر کی راتوں رات وہ پورے جنوب مشرقی ایشیا میں مشہور ہو گئی لوگوں نے ایک کوریائی لڑکی کو حجاب میں دیکھ کر بے حد محبت دی آج وہ انڈونیشیا اور ملائیشیا کے بڑے برانڈز کی برانڈ ایمبیسڈر ہیں انہوں نے اپنی کتاب لکھی جو لاکھوں لوگوں کے لیے مشعل رہ بنی آیانا جورنی تو اسلام کتاب کا نام ہے سب سے بڑی خوشی انہیں تب ملی جب ان کے چھوٹے بھائی ایڈون مون نے بھی ان سے متاثر ہو کر اسلام قبول کر لیا آیانہ مون کی زندگی ہمیں سکھاتی ہے کہ سچ کی تلاش میں اگر آپ اکیلے بھی نکلے تو اللہ آپ کا ہاتھ تھام لیتا ہے آج وہ نہ صرف ایک ماڈل ہیں بلکہ پوری دنیا کے نوجوانوں کے لیے ایک رول ماڈل ہے ناظرین آپ کو ایانا مون کا یہ سفر کیسا لگا کومنٹ میں ضرور بتائیں اور اگر آپ ایسی ہی مزید کہانیاں سننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل حقیقی واقعات کو سبسکرائب کریں ناظرین کینیڈا کی برفانی ہواؤں میں پلی بڑی ایک سفید فارم لڑکی جس کے پاس بظاہر وہ تمام آزادیاں تھی جن کا خواب مغرب کی عورت دیکھتی ہے لیکن اس کے ذہن میں ایک طوفان تھا کہتی ہے میرا نام ٹونیلئر تھا اور اب میں سمیہ ہوں لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ ایک کینیڈین عورت نے وہ مذہب کیوں اپنایا جسے دنیا عورتوں پر ظلم کی علامت کہتی ہے میں نے ان الزامات کو سنا پرکھا اور پھر مسترد کر دیا میں نے اس نام نہاد آزادی کو چھوڑ کر اس سچائی کو چنا جو صرف اسلام نے مجھے عطا کی میرا گھرانہ عیسائی تھا مگر غیر مذہبی میں بچپن میں اپنے والدین سے پوچھتی خدا کون ہے کہاں سے آیا ان کا جواب ہوتا ان باتوں کو چھوڑ دو یہ جواب میرے دل کو مطمئن نہ کرتا میں سنڈے کے دن چرچ جاتی لیکن وہاں مجھے سکون نہ ملتا میں وہاں خود کو بھوجل محسوس کرتی پھر ہائی اسکول میں میری ٹیچرز نے مجھے بتایا کہ اسلام میں عورتوں کو تعلیم نہیں دی جاتی ان پر تشدد کیا جاتا ہے میں نے ان باتوں پر یقین کر لیا یہاں تک کہ میری ملاقات خالد سے ہوئی خالد نے مجھے بتایا کہ جو کچھ میں نے اسکول میں پڑھا وہ محض ایک پروپگنڈا ہے جب میں نے اپنے استاذ سے اس پر بحث کی تو انہوں نے مجھے خام کرانے کی کوشش کی کہتی ہے میں اس وقت مذہب سے دور تھی لیکن مسلم خواتین کو دیکھ کر میرا دل خوش ہوتا تھا ان کا لباس ان کے چہروں پر وہ خاص اطمینان اور سکون میں سوچتی تھی کہ کیا کبھی مجھے بھی یہ سکون ملے گا کہتی ہیں کہ میری شادی خالد سے ہو گئی دو بچے ہوئے زندگی بظاہر مکمل تھی مگر میرے اندر ایک روحانی خلا تھا مجھے محسوس ہوتا تھا کہ میری زندگی کی اصل مطا ابھی گم ہے پھر میں نے قرآن مجید اٹھایا اس کے ترجمے نے میری دنیا بدل دی قرآن کے ہر لفظ نے میرے ذہن میں اٹھنے والے سوالات کا جواب دے دیا میرے دل نے بکارا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ محمد کہتی ہیں رمضان سے ایک ہفتے قبل میں نے نماز سیکھی اب میں شکستہ خاطر نہیں ہوں حجاب پہننے میں شروع میں کچھ دشواریاں ہوئی لیکن پھر سکون نے مجھ پر غلبہ پا لیا اللہ نے حکم دیا کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھو اور اپنی زینت کو ظاہر نہ کرو بجز اس کے جو ظاہر ہے یہ حجاب میری حفاظت ہے میرا وقار ہے کہتی آج میں ایک عملی مسلمان ہوں اگرچہ میرے شوہر جو فی الحال اتنے مذہبی نہیں میری اس تبدیلی سے کبھی کبھی پریشان ہوتے ہیں لیکن ہم اس بات پر متفق ہیں کہ ہمارے بچوں کی تربیت اسلامی طریقے سے ہوگی میں ہر عورت کو خواہ وہ کسی بھی مذہب سے ہو یہی مشورہ دوں گی کہ ایک بار قرآن اٹھائیں اسے تھوڑا تھوڑا پڑھیں اور مکمل کریں اللہ آپ کو بھی وہی راستہ دکھائے گا جس راستے پر اس نے مجھے گامزن کیا اب میں فخر سے کہتی ہوں کہ میں مسلمان ہوں اسلام صرف ایک مذہب نہیں روح کا اطمینان ہے ناظرین ویڈیو کو اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر ضرور کریں ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں تب تک کے لیے فی امان اللہ